صلوا للحبيب صلى الله تعالى على محمد. ما شاء الله شب جمعة ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں مسجد نبوی کا خوبصورت منظر، ما شاء الله سبحان الله. اور جتنوں بہت سے دوستوں نے سلام کے لیے کہا ہے، آپ سب کا سلام پہ دیکھا کہ بارگاہ پیش کرتا ہوں، اور جتنے بھی ویڈیو کو دیکھ کے سلام کے لیے کہیں گے آپ سب کا سلام پہ دیکھا کہ بارگاہ پیش کرتا ہوں. الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا نبی اللہ وعلیٰ آلہ وصحابہ یا نور اللہ. اللہ عز و جل سے دعا ہے، اللہ عز و جل آپ سب کو جلد جلدی مکہ مدینہ کی حاضری سے فرمائے اور آئندہ سال حج کی سعادت عطا فرمائے. حمزہ فاطمہ فروغ وعلیکم السلام، ویلکم طیب خان، جزاک اللہ حمزہ مہر امین، السلام علیکم وعلیکم السلام. آپ کا بھی سلام پہ ریاکہ کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں، الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ. شعیب بھائی جزاک اللہ، جزاک اللہ عبد الحکیم ویلکم، شباب جزاک اللہ، اللہ آپ کو سلام رکھے. ملک آصف بھائی، اللہ آپ کو سلام رکھے، نیکائی جو پورا فرمائے، پریشانی کو دور فرمائے، بار بار مکہ مدینہ کی حاضری نصیب فرمائے. ماشاء اللہ یہ ابھی عشاء کا ٹائم تقریباً اذان ہونے والی ہے، کچھ ہی ٹائم باقی ہے. اور عبد القادر بھائی ویلکم، جہانگیر اللہ آپ کو سلام رکھے، رحمتوں کے سائے میں رکھے، بار بار مکہ مدینہ کی حاضری نصیب فرمائے. ام محمد امین ابرار بول، اللہ آپ کو سلام رکھے. محمد طارق امین، جو جس مشکل میں بھی ہے، اللہ پیارے آقا کے صدقے اور شب جمعہ کے صدقے، جمعہ کے صدقے آپ سب کی تمام مشکلوں کو آسان فرمائے. جو بیمار ہیں اللہ سب کو شفائی کاملہ عطا فرمائے، رحمتوں کے سائے میں رکھے. اور جو بے روزگار ہیں اللہ رزق حلال عطا فرمائے. پیارے آقا کے صدقے ہم مانگتے ہیں صدقہ حضور کا، حضور دیں گے ضرور دیں گے بے شک. جو رشتوں کی وجہ سے پریشان ہے اللہ نیک رشتے عطا فرمائے. شعیب بھائی اللہ آپ کو سلام رکھے. علی رضا اللہ آپ کی تمام نیکائی تو کپرا فرمائے. ثنا بٹ امین، شبہ پروین امین، موسیٰ خان جزاک اللہ ویلکم، نور عالم بھائی آپ کا بھی سلام پیرے کا کی بارگاہ پیش کرتا ہوں، الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ. شیخ جزاک اللہ میرے پیرے، شیخ رضوان ماشاء اللہ، محمد رحمان جزاک اللہ، اللہ آپ کو سلام رکھے، نیکائی تو کپرا فرمائے، پریشان. اللہ آئندہ سال ہمیں بھی اپنی فیملی کے ساتھ، والدین کے ساتھ حاضر نصیب فرمائے. اور جن کے والدین اس دنیا سے رخصت ہو گئے، اللہ پیارے آقا کے صدقے سب مرحومین کی مغفرت فرمائے، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. عادل بھائی وعلیکم السلام، امین اشتیاق جزاک اللہ، محمد ندیم اللہ آپ کو بھی سلام رکھے، رحمتوں کے سائے میں رکھے، نیک حاجتوں کو پورا فرمائے. موسیٰ خان امین، اشتیاق امین، فیاض گل بھائی میرے فیملی کے لیے اللہ آپ کو سلام رکھے، اللہ آپ کی فیملی کو سلام رکھے، اللہ ہم سب کو دنیا اور آخرت میں کامیابیاں عطا فرمائے، آفت و بلیا سے محفوظ فرمائے، بری نظروں سے محفوظ فرمائے. مختار خان آمین، محمد ندیم ویلکم، زین خان آمین آمین، اللہ حفظ و ایمان میں رکھے. شبن علیکم السلام، میکس اللہ جی اللہ آپ کو سلام رکھے. آپ سب کا سلام جتنے بھی ویڈیو کو دیکھے کمنٹ میں سلام کے لیے کہہ رہے ہیں، آپ سب کا سلام پہ ریکا کی بارگاہ پیش کرتا ہوں، الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا نبی اللہ. علی ذیشان ذک اللہ، نیاز محمد امین، زین خان امین امین، محمد عرفان اللہ سب کی حفظ و ایمان میں رکھے، حفاظت فرمائے. اشتیاق امین اللہ آپ کی تمام نیکائی کو پورا فرمائے، مشکلوں کو آسان فرمائے، امین امین یا رب العالمین. محمد شاہ نواز امین، سمر اکبر امین، شبنم پروین اللہ اچھے نصیب فرمائے. صدام ملک امین، اکثر امین ذک اللہ، حافظ محسن بھائی ویلکم، اللہ آپ کو اسلام رکھے، رحمتوں کے سائے میں رکھے، بار بار مکہ مدینہ کی حاضری نصیب فرمائے. سمیر اکبر امین، ذک اللہ فرحان فرواز، میرے لیے دعا کرنا جی. اللہ آپ کو اسلام رکھے، رحمتوں کے سائے میں رکھے، نیک حاجتوں کو پورا فرمائے، مشکلوں کو آسان فرمائے. اللہ آئندہ سال ایسے اسباب پیدا فرمائے کہ ہمیں بھی لبیک اللہم لبیک کہتے ہوئے مکے میں مدینہ میں پہنچ جائیں. مشرف وعلیکم السلام، محمد عرفان امین، اللہ آپ کو سلام رکھے، رحمتوں کے سائے میں رکھے، امین امین یا رب العالمین. ماشاء اللہ خوش نصیب حاجی. طارق امین، میاں خان ذک اللہ، فیاض اللہ آپ کو بھی حاضر نصیب فرمائے، بعد اب حاضر نصیب فرمائے، امین امین. الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ،
الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وصحابك يا نور الله. محمد شعيب أمين، شان وزامين رشيد ملك أمين، أوام زكلا فيروز أكتر أمين، حجي نمان بي الله سلامة ركي نقاب قريد، وعليكم السلام نمان أمين بھائی، اللہ آپ کو سلامت رکھے، رحمتوں کے سائے میں رکھے، بار بار مکرم دینے کی عزیزہ نصیب فرمائے. محمد امین، محمد عرفان بھائی، جزاک اللہ اشتیاق بھائی، امین امین، استغفر اللہ، نیفر پروین امین، والدین کے لیے سلام. اللہ ہمیں ہمارے والدین کو صحت والی، سکون والی، عافیت والی لمبی زندگی عطا فرمائے. جن کے والدین اس دنیا سے، کوئی بھی رشتہ دار، دوست احباب، جتنے بھی مرحومین، اللہ سب کی بے حساب مغفرت فرمائے اور ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. سیدنا ظہیر امین نیر خان، اللہ آپ کو سلامت رکھے، جو بیمار ہے اللہ شفائی کاملہ عطا فرمائے. ماشاء اللہ شب جمعہ ہے، ماشاء اللہ سبحان اللہ. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. نور زک اللہ جی، نشہ عثمان اللہ، محمد علیم بھائی، امین رضوان بھائی، جی ویلکم، اللہ آپ کو سلام رکھے، رحمتوں کے سائے میں رکھے، بار بار صلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، صلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ. آصف بولو امین، نقاط پروین امین، سعید النظیر، اللہ آپ کو سلام رکھے، حاجی نعمان بھائی، اللہ بابر امین امین، میٹھا خان، عاصم پاشا، اللہ آپ کو سلامت رکھے، جزاک اللہ، شبن ملک امین، ماجد خان میرے لیے، اللہ آپ کی تمام نیکائیوں کو پورا فرمائے، مشکلوں کو آسان فرمائے، رحمتوں کے سائے میں رکھے، آمین آمین یا رب العالمین. صلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ. فہیم فرید خان، ویلکم، اللہ آپ کو سلامت رکھے، رحمتوں کے سائے میں رکھے، عمار امین، عمار علی دوکر، اللہ آپ کی تمام نیکائیوں کو پورا فرمائے، شفت فریدی امین، جزاک اللہ خیر، پرویز احمد امین، ماشاء اللہ مقبول علی امین، اللہ آپ کو سلامت رکھے، رحمتوں کے سائے میں رکھے، حافظ آصف، جزاک اللہ، صلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ. جیسے فامین سید نذیر امین میکس، جزاک اللہ مقبول علی، اللہ آپ کی تمام نیکائیوں کو پورا فرمائے، مشکلوں کو آسان فرمائے. رضوان جی، اللہ آپ کو سلامت رکھے، نجید علی، شبنم پروین، اللہ آپ سلامت رکھے، اللہ اچھے نصیب فرمائے. محمد بلال پاکستان، امین، محمد اثر بھائی، شیخ بھائی، اللہ آپ کو سلامت رکھے، نیکائیوں کو پورا فرمائے، امتیاز امین، اللہ ہم سب کی مشکلوں کو آسان فرمائے. حاجی نعمان بھائی پاکستان، اللہ پاکستان کی اپنی غیب سے مدد عطا فرمائے، اچھا حکمران عطا فرمائے. وقاص امین آفرین، جزاک اللہ آفرین، جزاک اللہ، اللہ آپ سب کو سلامت رکھے، جتنے مسلمان مشکل میں ہیں اللہ اپنی غیب سے مدد عطا فرمائے. علی عمران امین، اشتواق احمد، جزاک اللہ نشا، اللہ آپ کو سلامت رکھے. امان اللہ، جزاک اللہ، یوب بھائی، وعلیکم السلام. محمد خان عباسی جی، آپ کا بھی سلام پہ ریکا کی بارگاہ پیش کرتا ہوں، اور سب کا جتنے بھی کمنٹ میں سلام کے لیے کہہ رہے ہیں، ہم سب کا سلام پہ ریکا کی بارگاہ پیش کرتا ہوں. الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا نبی اللہ، ولا علیکہ وصحابکہ یا نور اللہ. محمد دانیال، وعلیکم السلام، ویلکم. سید نذیر امین، اللہ کو سلام رکھنے کا تو پورا فرمائے، پریشانی کو دور فرمائے. اشتیاق امین، وقار راجہ امین، محمد عمران، زیک اللہ، مدثر بھائی، وعلیکم السلام خیر، وعلیکم السلام. آصف جنید، اللہ آپ کو سلامت رکھے، نیکائی کا پورا فرمائے. الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ. علی عمران، اللہ آپ کو سلامت رکھے، رحمتوں کے سائے میں رکھے. زین اقبال امین، خیر محمد، اللہ آپ کی تمام نیکائی کو پورا فرمائے. حفیظ اللہ، ماشاء اللہ، فقیر عالم، محمد شاہد بھائی، جزاک اللہ، عمران اللہ، فیض، فیوز اختر، وعلیکم السلام، آپ کا بھی سلام پہ ریکا کی بارگاہ پیش کرتا ہوں. نیکت پروین امین، نشا فریاض امین امین، اللہ حاضریاں نصیب فرمائے، آسانیاں والے معاملات فرمائے. ایوب بھائی، اللہ آپ کو سلامت رکھے، نیکائی جو پورا فرمائے، مشکلوں کو آسان فرمائے. امین امین. الصلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا نبی اللہ، ولا علیکم وصحابی کلیم اللہ خیر. ایسے ہمارے، اللہ آپ کو حاضری نصیب فرمائے. ارشد علی، ماشاء اللہ، پرویز عظیم، اللہ آپ کی تمام نیکائی جو پورا فرمائے، مشکلوں کو آسان فرمائے. امین امین یا رب العالمین. ماشاء اللہ حاجی لوگ،
اللہ ان حاجیوں کے صدقے ہم سب کی بے حساب مغفرت فرمائے، مشکلوں کو آسان فرمائے، اور اللہ آئندہ سال ہمیں بھی حج کی سعادت عطا فرمائے فیملی کے ساتھ. آمین آمین یا رب العالمین. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاه والسلام عليك يا رسول الله، الصلاه والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاه والسلام عليك يا نبي الله وعلى اله وصحبه يا رسول الله. شفت اللہ فرشتی والے السلام، اللہ آپ کو سلام رکھے. سید نذیر امین عمران شفیع امین وسیم قریشی والے السلام، اللہ آپ کو سلام رکھے، نیکائے تو پورا فرمائے، مشکلوں کو آسان فرمائے. آمین آمین یا رب العالمین. پھر دو ذکر امین علی حسین، اللہ آپ کو سلام رکھے، نیکائے تو پورا فرمائے، مشکلوں کو آسان فرمائے. تیری جگ کے دی جی. ایم ڈی کمال بھائی زک اللہ، میرا امجد ویلکم. شہزاد ملک رحمان خان وعلیکم السلام ویلکم. صدام ملک آپ کا بھی سلام، آپ سب کا سلام، جتنے بھی کمنٹ میں سلام کے لیے کہہ رہے ہیں آپ سب کا سلام. پھر ایک کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں صلاۃ و السلام علیکا یا رسول اللہ، صلاۃ و السلام علیکا یا حبیب اللہ، صلاۃ و السلام علیکا یا نبی اللہ علیکا و صحابہ یا نور اللہ. اللہ آپ سب کو بار بار بعد حاضر نصیب فرمائے، آئندہ سال حج کی سعادت عطا فرمائے. ڈار تاریخ اللہ آپ کو سلام رکھے، نور غیر حسین عامر سمر امجد جزاک اللہ خیر. پھر دو اکثر اللہ سلام رکھے، سمیہ امجد امین تنویر صفی جزاک اللہ قیصر جزاک اللہ، اللہ سب کو سلام رکھے، نیک حاجی کو قبول رہتے علم امیم حتیم خان جزاک اللہ، سمیر امجد اللہ آپ سلام رکھے، محمد ریحان جزاک اللہ، سمیہ امجد آمین آمین شبنم پروین وعلیکم السلام، اللہ آپ کو سلام رکھے. اللہ آپ سب کی بار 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 بعد بہاد نصیب فرمائے ماشاء اللہ. امجد اللہ سید امجد امین عثمان عوام وعلیکم السلام، اللہ آپ کو سلام رکھے، نیکائی چوک پورا فرمائے، مشکلوں کو آسان فرمائے. سمیہ امجد امین دعا طارق، اللہ آپ سلام رکھے، نیکائی چوک پورا فرمائے، مشکلوں کو آسان فرمائے. آمین آمین یا رب العالمین. قطر خان امین سمیہ امجد جزاک اللہ سعید امجد جزاک اللہ عزیر علی رضوی آپ کا بھی سلام، پھر ایک بار میں پیش کرتا ہوں صلاۃ والسلام علیکا یا رسول اللہ، صلاۃ والسلام علیکا یا حبیب اللہ، صلاۃ والسلام علیکا یا نبی اللہ علیکا صحابہ یا نور اللہ. اللہ آپ سب کو بار بار موقع دینے کی حاضری نصیب فرمائے. اچھا جی ویلکم جزاک اللہ سمیع امجد آمین، اللہ کاربر میں برکتیں عطا فرمائے. جمیل جزاک اللہ ذوالفقار ویلکم جی، آپ کا بھی سلام، پیرے کا کی برکہ پیش کرتا ہوں. ارشد جزاک اللہ عاشق حسین جی ویلکم، اللہ آپ کو سلام رکھے، نیکائے تو کبرا فرمائے. محمد اختر سمیع امجد وعلیکم السلام عثمان، اللہ آپ کو سلام رکھے، نیکائے تو کبرا فرمائے. اظہر عباس اسرف الدار طارق ہمارے، اللہ آپ کی تمام نیکائی تو پورا فرمائے، مشکلوں کو آسان فرمائے. عابد اللہ السلام، آپ کا بھی سلام، کرے کا پر کم پیش کرتا ہوں. صلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ، صلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ، صلاۃ والسلام علیکم یا نبی اللہ علیہ علی کا صحابہ یا نور اللہ. اللہ آپ سب کو بار بار بات بہادر نصیب فرمائے. سعید عرفان امین شیخ ابراہیم امین عبد السمر اسد اللہ جی، اللہ آپ کو سلام رکھے، آپ کا بھی سلام، پیرے کا کی بارگاہ میں شکر ہوں. صلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ. میں یاسر شیخ امین انصاری امین
شبنا فرمی اللہ نیک اولاد عطا فرمائے جو بے اولاد ہیں اللہ پیارے کا کسر کے نیک اولاد عطا فرمائے سمیر امجد بھائی زکر اللہ ارشد بھائی آپ کا سلام پیارے کا کی برگاہ پیش کرتا ہوں صلات و السلام علیکم یا صلی اللہ صلات و السلام علیکم یا حبیب اللہ ناصر زکر اللہ جی رضا علم آمین محمد صدام آمین راجہ خان آمین راجہ علم اللہ آپ کو سلام علیکم نیکھائے برا فرمائے مشکلوں کو آسان فرمائے علی اکتر آمین شبن فرمائے سمیہ امجد اللہ آپ کو سلام رکھے غلام شبیر زک اللہ سمیہ نور آمین راجہ خان آمین ویلکم آپ سب کو بہت بہت جمعہ بارک اللہ آپ سب کو ہزاروں جمعہ مکہ مدینہ میں پڑھنے کی سعادت عطا فرمائے سمیہ امجد زک اللہ جی اسامہ عوان بھائی آپ کا سلام پیرے کا کی بارگاہ پیش کرتا ہوں السلام علیکم یا رسول اللہ غلام شبیر آمین یا آمین نبی نواز وعلیکم شبنم پرویز بھائی شکریہ زک اللہ جی سمیہ امجد آمین راجہ خان اللہ آپ کو سلام رکھے جی شان ظفر غلام ساجد زک اللہ سمیہ امجد اللہ سب کو سلام رکھے رحمتوں کے سائے میں رکھے جو جس مشکل میں بھی ہے اللہ پیارے کا قصد کیا مشکلوں کو آسان فرمائے پریشانیوں کو دور فرمائے آفت و بلیا سے محفوظ فرمائے اللہ ہمیشہ دینے والا بنائے آمین آمین یا رب العالمین غلام شبیر آمین محمد زید زک اللہ آپ کو سلام رکھے نیکائے تو پتہ فرمائے مشکلوں کو آسان فرمائے وحید جان آمین سمیر امجد زک اللہ زیشان زفر سبحان اللہ محمد آمین زک اللہ اللہ آپ کو بھی سلام رکھے رحمتوں کے سائے میں رکھے پرویز آمین سمیر امجد زک اللہ سمیم خان سبحان اللہ یسا زک اللہ رحمت علی اشرفی اللہ آپ کو سلام رکھے رحمتوں کے سائے میں رکھے اور بار بار مکہ مدینہ کی حاضر نصیب فرمائے محمد امجد آمین محمد محمود آمین نجید علی آمین شبیر خان آمین غلام شبیر اللہ آپ کو سلام رکھے اللہ آپ سب کی تمام مشکلوں کو آسان فرمائے سلمی علی نبینا سلمی علی محمد حیدر علی زک اللہ محمد توفیق امیر رحمت علی اللہ آپ کو سلام رکھے سمیہ امجد آمین سمیہ فاطمہ آمین بھائی دانی زک اللہ غلام شبیر زک اللہ ملک سلیم ویلکم سمیر امجد آمین اللہ آپ کو سلام رکھے ڈاکٹر خالد آپ کا بھی سلام کہہ رہے گا کہ بارگاہ پیش کرتا ہوں جی الصلاۃ والسلام علیکم رسول اللہ دلبر آمین اکثر احمد آمین عرفان زک اللہ قیصر علی اللہ سلام رکھے فیروز انصاری آمین محمد توفیق اللہ آپ سب کو سلام رکھے جنہوں نے اہل مدینہ پیج کو لائک نہیں کیا لائک ضرور کر لیجیے گا اس کو کلک کر کے اہل مدینہ کو فالو کر لیں اور وہاں پہ میری پرسنل آئی ڈی لیاقت علی کے نام پہ اس کو بھی فالو کر لیجیے گا اللہ آپ سب کو سلام رکھے رحمتوں کے سائے میں رکھے ریتا علیم آمین دلبر حسین آمین حسین اللہ آپ سب کو سلام رکھے نیکائے تو پورا فرمائے انشاءاللہ میں جلدی آ رہا ہوں پاکستان انشاءاللہ آپ سے ملاقات بھی انشاءاللہ ہوگی سعید گجر آمین حسین وز اللہ سلام رکھے امتیاز وعلیکم السلام اکثر احمد آمین دلبر حسین اللہ سلام رکھے نیکائے تو پورا فرمائے وقار وارث اللہ آپ کو سلام رکھے آپ کو سلام کرے گا کہ برگاہ پیش کرتا ہوں صلوات و سلام علیکم یا رسول اللہ محمد فریق حج کے لیے دعا جی اللہ آپ کو ہم سب کو آئندہ سال حج کی سعادت عطا فرمائے ایسے اسباب عدلات پیدا فرمائے کہ ہم بھی اپنی فیملی کے ساتھ حج کی سعادت عطا فرمائے کر سکیں وحید امین نبیل زک اللہ دلبر اللہ آپ کو سلام رکھے نیکائے تو پورا فرمائے مشکلوں کو آسان فرمائے الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیکم یا رب العثمان امین محمد امید امید اللہ خان جی آپ کا بھی سلام پیارے کا کی بارگاہ پیش کرتا ہوں محمد عرفیز زک اللہ جی ویلکم محمد عرفان امین امن خان امین انشاءاللہ جی وحید جانی زک اللہ خان خان اللہ آپ کو سلام رکھے تنویر بھائی اللہ آپ کی تمام نیکائے تو قبر فرمائے دلبر حسین امین ماشاء اللہ جرت علی آپ کا بھی سلام پیارے کا کی بارگاہ پیش کرتا ہوں صلوات و السلام علیکم یا رسول اللہ دلبر حسین زک اللہ اللہ آپ کو سلام رکھے فہیم زک اللہ جی ویلکم اللہ آپ تمام نیکاتوں کو پورا فرمائے مشکلوں کو آسان فرمائے رحمتوں کے سائے میں رکھے
ماشاءاللہ عشاء کی اذان سنیں اللہ آپ کو ہزاروں اذان مسجد نبوی کی سننے میں بیٹھ کے مسجد نبوی میں سننے کی سعادت عطا فرمائے عشاء کی اذان سنیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ عز و جل اس اذان کے صدقے پیارے آقا کے صدقے جو جو بھی مانگا اللہ پیارے آقا کے صدقے عطا فرمائے جو نہ مانگ سکے ہمارے لئے بہتر اللہ بن مانگے عطا فرمائے اللہ ہم سب کی خالی جولیوں کو بھر دے آمین آمین اور جتنے بھی کمنٹ میں دعاؤں کے لئے کہا ہے اللہ تمام نیک جائز دعاؤں پر اپنی رحمت کی نظر فرمائے اور جتنوں نے سلام کے لئے کہہ رہے ہیں آپ سب کا سلام پیارے آقا کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ تكلمت
كده. اسمها جزاك الله خير جنوني إلى مدينة الكولاجين دي أبي أوبن كاركي حالو زيرو كاليزيجا.